सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ ने आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर को बैटन ऑफ फील्ड मार्शल के एजाज से नवाज दिया। पुरवकार तकरीब में नायब वजीर आजम इसहाक डार, वफाकी काबीना अरकान, सर्विसेज चीफ्स की भी शिरकत। सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान के वज़राए आला भी तकरीब में शरीक हुए। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की भी शिरकत। तकरीब से खिताब में सदर और वजीर आजम का मुसल्लह फौज को खिराज तहसीन पेश। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि पूरी कौम को अपनी बहादुर मुसल्लह फौज पर फख्र है। सैयद आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल का एजाज काबिल फख्र लम्हा है। एजाज देने की मंजूरी पर मुझे बहुत मुसरत हुई। मौक़े हक के दौरान फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने फ्रंट से लीड किया। हमारे भरपूर जवाब ने दुनिया पर हमारी सलाहियत साबित कर दी। वजीर आजम का कहना था, मुल्की खुद मुख्तारी सलामती के लिए फील्ड मार्शल का किरदार बहुत अहम है। अस्करी क़यादत ने दुश्मन के खिलाफ बेमिसाल और तारीखी फतह हासिल की। भरपूर और मौसर जवाब से दुश्मन घुटने टेकने पर मजबूर हुआ। भारतीय हिमायत याफ्ता मुल्क दुश्मन अनासर को नीज़ तो नाबूद किया जाएगा। खुजदार में दहशतगर्द हमला भारतीय पुश्तपनाही से चलने वाली प्रॉक्सीज के जरिए किया गया। शोहदा का खून रायगा नहीं जाएगा। पाकिस्तान के अवाम का तहफ़्फ़ुज़ मुसल्लह अफ़वाज की अव्वलीन तरजीह रहेगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेरे सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में अज़्म का इआदा। फोरम ने ऑपरेशन बुनियान मरसूस की कामयाब तकमील को सराहा। मौक़े हक के शोहदा को जबरदस्त खराज अकीदत। पाकिस्तानी मीडिया और इंफॉर्मेशन वॉरियर्स की भी तारीफ। कश्मीरियों की सिफारती, सियासी और अखलाकी हिमायत के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का इआदा। फील्ड मार्शल ने कहा कि पाकिस्तान के अवाम हमारी ताकत का सरचश्मा है। अवाम के एतमाद और उम्मीदों पर पूरा उतरने के लिए पुरअज़्म हैं। मोदी सरकार 100 मरतबा सोचेगी पाकिस्तान के ऊपर दोबारा हमला आवर होने के लिए। जो हिंदुस्तान को सबक सिखाया गया, मेरी नज़र में 1971 की शिकस्त का अल्लाह ताला ने बदला लिया है आज इस मौके की। पाकिस्तान ने 71 की जंग का बदला ले लिया। मोदी सरकार अब हमले से पहले 100 बार सोचेगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ का आजाद कश्मीर में भारतीय जारियत से शहीद होने वालों के वर्सा में इमदादी रकूम की तकसीम से तकरीब से खिताब। कहा, पहलगाम वाकया भारत की साजिश का हिस्सा है। हमने दिफा का हक इस्तेमाल करते हुए भारत के 6 जहाज गिराए हैं। अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन को छठी का दूध याद दिला दिया। हमें न्यूक्लियर हथियारों की दूर दूर तक जरूरत नहीं पड़ी। अफवाज पाकिस्तान की सलाहियत और महारत ने कई ममालिक का अभाम दूर कर दिया। सिपा सालार की क़यादत में अल्लाह ताला ने बेपनाह कामयाबियां अता फरमाई। वक्त आ गया है कि पाकिस्तान को इत्तेफाक और इत्तेहाद की ताकत से आगे बढ़ना है। जो खुजदार का मामला हुआ है जनाब चेयरमैन, ये इट्स नॉट एक्सेप्टेबल इन एनी फॉर्म और मैनिफेस्टेशन। पाकिस्तान इसको कंडेम करता है और ये इंडियन प्रॉक्सी जो हैं इनको बाज आ जाना चाहिए। हवाओं में और ज़मीन पे जो इनकी हालत हुई है चंद दिन पहले, उससे इनको सबक सीखना चाहिए। खुजदार वाकया नाकाबिले बर्दाश्त है। भारतीय प्रॉक्सीज को बाज आ जाना चाहिए। भारत को जो जवाब मिला उससे सबक सीखना चाहिए। मुस्तकबिल के लाहे अमल के लिए हमें मिलकर बैठना चाहिए। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार का सेनेट में इजहार ख्याल। हालिया दौरे चीन से मुतालिक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, इंडिया को वाज़ेह पैगाम दिया है कि पाकिस्तान किसी से नहीं डरता। हम हमला करेंगे तो पहले बताकर करेंगे। हम उनकी तरह बुज़दिल नहीं हैं। चीन ने एक बार फिर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की हिमायत का इआदा किया है। पाक चीन स्ट्रेटेजिक डायलॉग का अगला सेशन इस्लामाबाद में होगा। खुजदार वाक़े के खिलाफ सेनेट में मुतफ़िका करारदाद मंजूर। स्कूल बस पर हमले में मुलव्विस भारतीय प्रॉक्सीज को कैफर किरदार तक पहुंचाने का मुतालबा। इरफान सिद्दीकी ने कहा कि दहशतगर्दों को कुचलने का वक्त आ गया। शहरी रहमान ने कहा कि भारत के हाथों शहरियों का मजीद कत्लेआम नहीं देख सकते। बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि दहशतगर्दों से कोई रियायत नहीं होनी चाहिए। सेनेटर फैसल वावडा ने दिफाई बजट 3 गुना तक बढ़ाने और तमाम फोर्सेस की तनख्वाहें दुगनी करने की तजवीज दे दी।
بھارت نے سندھ طاس معاہدے کی خلاف ورزی کی تو آزادی کشمیر پر 6 دریا پاکستان کے ہوں گے. 24 کروڑ لوگوں کا پانی روکنے کا صرف ایک پاگل ہی سوچ سکتا ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا الجزیرہ کو انٹرویو. کہا پاکستان نے بھارت کو ایسا سبق سکھایا ہے کہ وہ کبھی بھولے گا نہیں. پاکستان کی عسکری حکمت عملی کئی دہائیوں تک پڑھائی جائے گی. ہمارے پاس بہت کچھ ایسا ہے جس کا بھارت کو علم ہی نہیں. گولڈن ٹیمپل پر حملے کا الزام مذاق خیز قرار. مودی سرکار کی آبی جارحیت زور پکڑ گئی. بھارت نے کشن گنگا ڈیم سے دریائے نیلم کا پانی روک دیا ہے. حکام کے مطابق دریائے نیلم میں پانی کا بہاؤ معمول سے 40% کم ہو گیا ہے. بھارت نے حالیہ کشیدگی کے دوران کشن گنگا ڈیم سے پانی چھوڑا تھا. جو 9 مئی کو ایک جماعت نے کیا اور کچھ لوگ ان کے بہکاوے میں آ گئے، فتنہ اور فساد کا ایندھن بننے سے دور رہنا. میں نے آپ سے یہ کہا ہے کہ اب کبھی اپنے وطن کے خلاف زبان مت چلانا. جو کچھ 9 مئی کو ہوا اور جو کچھ بھارت نے کیا اس میں زیادہ فرق نہیں. سیاسی شخصیت کا ٹارگٹ بھی ہماری مسلح افواج تھی. جن تنصیبات کو آگ لگائی گئی تھی اسی فضائیہ نے دشمن کے 6 جہازوں کو مار گرایا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا سرگودھا میں لیپ ٹاپ تقسیم کی تقریب سے خطاب. کہا نوجوانوں کبھی فتنہ فساد کا ایندھن نہ بننا، کبھی دھرتی ماں کے خلاف قدم نہ اٹھانا، اپنے ملک کی آہنی دیوار بنو. بانی پی ٹی آئی کا ایک بار پھر پولیگرافک، فوٹوگرامیٹک اور وائس میچنگ ٹیسٹ کروانے سے انکار. لاہور میں درج 9 مئی کی 11 مقدمات کی تفتیشی ٹیم خالی ہاتھ واپس لوٹنے پر مجبور. ڈی ایس پی جاوید آصف کہتے ہیں کہ ملزم ٹیسٹ نہیں کروائے گا تو تفتیش کیسے مکمل ہوگی. 9 مئی کا ماسٹر مائنڈ جھوٹ میں ناکام ہونے کے خوف سے راہ فرار اختیار کر رہا ہے. کبھی بادشاہ سلامت سو کر نہیں اٹھتے، کبھی کھانا کھا رہے ہوتے ہیں، کبھی وکلا نہیں آتے. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا طنز. کہا 9 مئی کے کرداروں اور سہولت کاروں کو اس کے نتائج بھگتنا پڑیں گے. پاکستان کی خاطر بانی پی ٹی آئی مذاکرات کے لیے تیار ہیں. بانی سے رہنماؤں کی ملاقات نہیں کرائی تو آئی ایم ایف شرائط پر ساتھ نہیں دیں گے. وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کی میڈیا سے گفتگو. کہا ریاست کو ڈنڈے کے زور پر نہیں چلایا جا سکتا. ہماری جنگ جاری ہے، ہم ہر صورت میں اپنے بانی کو رہا کروائیں گے. بانی نے احتجاجی تحریک کے لیے دوبارہ ذمہ داری دی ہے. مخصوص نشستوں سے متعلق کیس کی کارروائی براہ راست دکھائی جائے گی. سپریم کورٹ نے سنی اتحاد کونسل کی استدعا منظور کر لی. آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کو لائیو اسٹریمنگ کے انتظامات کا حکم. بینچ پر اعتراض کی تینوں درخواستیں مسترد. 26ویں آئینی ترمیم کیس کے فیصلے تک سماعت ملتوی کرنے کی استدعا بھی ناقابل قبول قرار. کیس کی مزید سماعت پیر کو ہوگی. آئی ایم ایف کے ساتھ آئندہ مالی سال کے بجٹ سے متعلق مذاکرات جاری. معاشی ٹیم کا آئی ایم ایف سے سپر ٹیکس میں کمی، ریئل اسٹیٹ کو ریلیف دینے کا مطالبہ. تنخواہ دار طبقے سمیت مختلف شعبوں کے لیے بھی ریلیف پاکستان کی درخواست میں شامل. آئی ایم ایف کی جانب سے ریلیف کے معاملے پر تاحال سخت موقف. ذرائع کا کہنا ہے کہ آئی ایم ایف ٹیکس رعایت پر ڈیٹا اور حکمت عملی دیکھ کر فیصلہ کرے گا. وزیر اعظم شہباز شریف سے آئی ایم ایف کے وفد کی ملاقات. پاکستان کے ساتھ اصلاحات، معاشی استحکام، ترقی میں تعاون جاری رکھنے کا اعادہ. قرض پروگرام پر عمل درآمد کے حوالے سے معاشی اصلاحات، مثبت نتائج پر اظہار اطمینان. وزیر اعظم کا میکرو اکنامک اصلاحات کے ساتھ ادارہ جاتی اصلاحات میں بھی تیزی لانے کا عزم. اوورسیز انویسٹرز چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری نے پاکستان کی معاشی صورتحال مستحکم قرار دے دی. او آئی سی سی آئی نے عہدیداروں نے بزنس کانفیڈنس انڈیکس سروے کے نتائج جاری کر دیے.
پاکستان میں کاروباری اداروں کے اعتماد میں 16% کا نمایاں اضافہ ریکارڈ۔ معیشت کے مختلف شعبوں میں مثبت تبدیلی کی بڑی وجہ میکرو اکنامک استحکام رہا۔ کم ہوتی ہوئی مہنگائی سے آئندہ 6 ماہ کے دوران کاروباری حالات میں مزید بہتری متوقع۔ پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو سے امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات میں فروغ پر بات چیت۔ بلاول بھٹو کی جنگ بندی معاہدے میں صدر ٹرمپ کے کردار کی تعریف، کہا پاکستان امریکہ کے ساتھ تجارتی روابط میں مزید استحکام چاہتا ہے، پاکستان خطے کے تنازعات کے حل میں امریکہ کے ساتھ کھڑا ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر انوار الحق کا شہداء کے لواحقین کی داد رسی پر اظہار تشکر، کہا کم ضرب دشمن سے خیر کی توقع نہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی فوج نے ظلم کی انتہا کر دی، پہلگام واقعے کی آڑ میں 3000 کے قریب کشمیری نوجوانوں کو غائب کر دیا گیا۔ اسلام آباد کا ایک اور منصوبہ 35 روز کی ریکارڈ مدت میں مکمل۔ وزیر اعظم شہباز شریف کل پروجیکٹ کا افتتاح کریں گے۔ جناح اسکوائر مری روڈ انڈر پاس پروجیکٹ کا فنشنگ ورک تیزی سے جاری۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا جناح اسکوائر مری روڈ انڈر پاس پروجیکٹ کا دورہ، پروجیکٹ کے دونوں اطراف لینڈسکیپنگ اور خوبصورت پودے لگانے کی ہدایت۔ سندھ اسمبلی اجلاس میں وزیر داخلہ ضیاء الحسن لنجار کا گھر جلانے کے خلاف قرارداد پیش۔ صوبائی وزیر سعید غنی نے کہا کہ احتجاج کی آڑ میں تشدد کرنا، جلاؤ گھیراؤ کرنا روایت بن گیا ہے۔ جس مسئلے پر احتجاج کیا جا رہا تھا وہ مسئلہ بھی حل ہو گیا۔ ضیاء الحسن لنجار کے گھر پر حملے کو اپنے گھر پر حملہ سمجھتے ہیں، جو لوگ ملوث ہیں ان کو عبرت کا نشان بنانا چاہیے۔ اور پی ایس ایل سیزن 10 کے ایلیمنیٹر میچ میں لاہور قلندرز اور کراچی کنگز آمنے سامنے۔ فاتح ٹیم کوالیفائر 2 میں اسلام آباد یونائیٹڈ کا سامنا کرے گی۔ گزشتہ روز کوئٹہ گلیڈیٹرز نے اسلام آباد یونائیٹڈ کو 30 رن سے شکست دے کر فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا تھا۔